इस्लाम अहमदियत, इस्लाम अहमदियत, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, हजरत खातमुल अंबिया, मोसने इंसानियत, मोसने इंसानियत, गुलाम अहमद की, गुलाम अहमद की, खिलाफत अहमदिया, खिलाफत अहमदिया, हजरत अमीर अल मोमिनीन, हजरत अमीर अल मोमिनीन, हजरत खलीफतुल मसीह अल खामिस, हजरत खलीफतुल मसीह अल खामिस, हमारे प्यारे इमाम हजरत खलीफतुल मसीह अल खामिस, नारे तकबीर, कादियान दारुल उमान, जमात अहमदिया आलमगीर, जमात अहमदिया जर्मनी, जलसा सलाना जर्मनी, नारे तकबीर, असीरान राह मौला, शहीदान अहमदियत, शहीदान अहमदियत, नारे तकबीर, इस्लाम अहमदियत, इस्लाम अहमदियत, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा, हजरत खातमुल अंबिया, रहमतुल आलमीन, मोसने इंसानियत, गुलाम अहमद की, गुलाम अहमद की, गुलाम अहमद की, हजरत अमीर अल मोमिनीन, हजरत खलीफतुल मसीह अल खामिस, हजरत अमीर अल मोमिनीन, नारे तकबीर, अच्छा अब जलसे की कार्रवाई शुरू होने लगी है। हमारे बंद तलावत मुकरम लई के अहमद आतिफ साहब, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا بسم اللہ الرحمن الرحیم ابھی آپ کے سامنے سورۃ الصف کی آیات 11-15 کی تلاوت کی گئی ہے اب ان آیات کا اردو ترجمہ بیان فرمودہ حضرت خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ پیش کیا جاتا ہے اے لوگو جو ایمان لائے ہو کیا میں تمہیں ایک ایسی تجارت پر مطلع کروں جو تمہیں ایک دردناک عذاب سے نجات دے گی تم جو اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہو اور اللہ کے راستے میں اپنے اموال اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کرتے ہو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے
अगर तुम इल्म रखते हो। वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और तुम्हें ऐसी जन्नतों में दाखिल कर देगा जिनके दामन में नहरें बहती हैं, और ऐसे पाकीज़ा घरों में भी जो हमेशा रहने वाली जन्नतों में हैं। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। एक दूसरी बशारत भी जिसे तुम बहुत चाहते हो, अल्लाह की तरफ से नुसरत और करीब की फतह है। बस तू मोमिनों को खुशखबरी दे दे। ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह के अंसार बन जाओ, जैसा कि ईसा बिन मरियम ने हवारियों से कहा था कि कौन है जो अल्लाह की तरफ रहनुमाई करने में मेरे अंसार हूँ। हवारियों ने कहा, हम अल्लाह के अंसार हैं। बस बनी इसराइल में से एक गिरोह ईमान ले आया और एक गिरोह ने इनकार कर दिया। बस हमने उन लोगों की जो ईमान लाए उनके दुश्मनों के ख़िलाफ़ मदद की तो वो गालिब आ गए। मुर्तज़ा मन्नान साहब नज़्म। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मंजूम पाकीज़ा कलाम हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जो खाक में मिले उसे उससे
तरफ खींचे जाते हैं। जब मर गए तो उसकी तरफ खींचे जाते हैं। वो दूर है खुदा से जो तकबा से दूर है। वो दूर है खुदा से जो तकबा से दूर है। हरदम असीर नखबतो किबरो गुरूर है। हरदम असीर नखबतो किबरो तकवा यही है यारो कि नखबत को छोड़ दो नखवत को छोड़ दो किबरो गुरूर बुखल के आदत को छोड़ दो किबरो गुरूर बुखल के आदत को छोड़ दो। इस बेसबात घर की महब्बत को छोड़ दो इस बेसबात घर की महब्बत को छोड़
छोड़ दो, उस यार के लिए रहे इशरत को छोड़ दो, उस यार के लिए रहे इशरत को छोड़ दो। तलखी की जिंदगी को करो सिद्क से कबूल, तलखी की जिंदगी को करो सिद्क से कबूल, ता तुम पे हो मलाइकाए अर्श का नुज़ूल, ता तुम पे हो मलाइकाए अर्श का नुज़ूल। इस्लाम चीज क्या इस्लाम चीज क्या है खुदा के लिए फना, तरके रज़ाए खेश محمد مصطفیٰ غلام احمد کی غلام احمد کی نعرہ تکبیر ترک رضا خیش پے مرض یہ خدا جو مر گئے انہی کے نصیبوں میں ہے حیات، جو مر گئے اس راہ میں زندگی نہیں ملتی بجز ممات، اس راہ میں زندگی نہیں ملتی
کرم خاک چھوڑ دے کبر و غرور کو اے کرم خاک چھوڑ دے کو زیبا ہے کبر حضرت رب غیور کو زیبا ہے کبر حضرت رب غیور کو چھوڑو غرور و کبر کے تقویٰ اسی میں ہے چھوڑو غرور و کبر کے تقویٰ اسی میں ہے ہو جا مرضی مولا اسی میں ہے ہو جا خاک مرضی مولا اسی تقویٰ کی جڑ خدا کے لیے خاک ساری ہے تقویٰ کی جڑ خدا کے ساری ہے عفت جو شرط دین ہے وہ تقویٰ میں ساری ہے عفت جو شرط دین ہے وہ تقویٰ میں ساری ہے جو متقی اس کا خدا خود نصیر ہے جو متقی ہے اس کا خدا خود نصیر ہے انجام فاق
کا عذاب سعیر ہے، انجام فاسقوں کا عذاب سعیر ہے۔ جڑ ہے ہر ایک خیر و سعادت کی اتقا، جڑ ہے ہر ایک خیر و سعادت کی اتقا، جس کی یہ جڑ رہی اس کا سب رہا، جس کی یہ جڑ رہی ہے عمل اس کا سب رہا، جو خاک میں ملے اسے ملتا ہے آشنا۔ یہ نسخہ بھی آزما، اے آزمانے والے، یہ نسخہ بھی اسلام کا کلام ایسا ہے کہ اس کو چھوڑا تو نہیں جا سکتا۔ جب پردے میں بیٹھ کے نعرے لگا رہے ہیں میں ایز بہائنڈ کرٹن دی ون ہو از ریزنگ دی فلور نعرہ، پردے کے پیچھے بیٹھے جو نعرے لگاتے ہیں ان کو پتہ نہیں لگتا کہ ایسا صورت حال کیا ہے، سامنے آیا کریں۔ اچھا ایک میں یہ کہہ رہا تھا ان کو کہ نظم از مسیم علیہ السلام اسلام کا کلام ایسا ہے کہ کوئی شعر بھی چھوڑنے کو دل نہیں کرتا، لیکن وقت کے مطابق ایسی ہونی چاہیے۔ آئندہ سے جو آرگنائزر ہیں اور پڑھنے والا بھی خیال رکھا کرو کہ 10 سے 12 منٹ سے زیادہ نظم نہیں ہونی چاہیے۔ یہ تقریباً آدھا گھنٹہ لگایا تم نے۔ چلو السلام علیکم۔ ہاں جی، اب تقسیم اسناد۔
سیدی امامنا حضرت امیر المومنین، اب میں آپ کے سامنے ان گریجویٹس کے نام رکھوں گا جو آج حضرت خلیفۃ المسیح عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز سے سند اور میڈل حاصل کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. حضور، ان میں سے کچھ گریجویٹس پاکستان سے تشریف لائے ہیں، ایک دوست اسپین سے ہیں اور باقی جرمنی کے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے اپنی تعلیم مکمل کی. اب میں آپ کے سامنے ان کے نام رکھتا ہوں، وہ ایک ایک کر کے حضور اقدس کی خدمت میں آئیں اور انعام حاصل کریں. جی حضور، ڈاکٹر شکیل احمد شاہد، پی ایچ ڈی ان بائیو کیمسٹری ماگنا کم لاؤڈو یعنی ایکسلنس کے ساتھ، ڈاکٹر یاسر لقمان احمد، ادھر سے آ رہے ہیں تو آپ لوگ غلط جگہ پہ کھڑے نا، یہاں کھڑے ہوں، فوٹوگرافرز کا اینگل نہیں آتا. ڈاکٹر یاسر لقمان احمد، السلام علیکم، پی ایچ ڈی ان بائیو کیمسٹری، انہوں نے بھی ماگنا کم لاؤڈو یعنی ایکسلنس کے ساتھ، یہاں کھڑے ہیں، آپ کے لیے ضروری نہیں ہے، وہ انہیں ٹھیک کرتی ہے ارینج. چلو، ڈاکٹر شعیب رانا صاحب، پی ایچ ڈی ان بائیو سائنس، السلام علیکم، ادھر آئیں. ڈاکٹر محمد انصر حیات چٹھا صاحب، یہیں کھڑے رہیں، تصویر کھنچ جائے گی، آپ کو ادھر آنے کی ضرورت نہیں ہے، چلیں جائیں. ڈاکٹر محمد انصر حیات چٹھا صاحب، کنسلٹنٹ انٹرنل میڈیسن، ہو گیا. ڈاکٹر عطاء المجید رانا صاحب، کنسلٹنٹ ان فیشل سرجری، ڈاکٹر نبیل احمد صاحب، ڈاکٹر آف میڈیسن، سامنے آئے نا، تصویر تو کھینچی جائے گی. السلام علیکم. ڈاکٹر عاصم خان، انہوں نے اپنا دوسرا اسٹارٹس ایگزام مکمل کیا ہے لاء میں. کہاں سے کیا ہے؟ لاء میں. صرف پاکستان سے آئے ہوئے ہیں جو، انہیں کو گولڈ میڈل ملا، باقی کو صرف میڈل ہی ہیں. حضور، انہوں نے یہاں پر لاء کی تعلیم مکمل کی ہے ڈاکٹر عاصم نے. اب ان کے بعد ڈاکٹر ناصر علی خان، انہوں نے میڈیکل کی تعلیم پاکستان میں مکمل کی ہے. ان کے بعد روبن والٹھا، ماسٹر آف سائنس ان کمپیوٹر سائنس، یہی پاکستان سے آئے ہیں، یہ جرمنی کے ہیں سر. اچھا، یہ گولڈ پلیٹ کیا ہوا ہے یا گولڈ میڈل ہے؟ اسامہ شفیق احمد، ماسٹر ان سائیکالوجی. وحید احمد صاحب، ماسٹر آف سائنس ان کمپیوٹر سائنس. السلام علیکم. نبیل حسین صاحب، ماسٹر ان ایجوکیشن. السلام علیکم. ساجد احمد نبیل صاحب، ماسٹر آف سائنس ان کمیونیکیشن ٹیکنالوجی. السلام علیکم. خالد محمود صاحب، ماسٹر آف سائنس ان اپلائیڈ فزکس، انہوں نے حضور پاکستان سے اپنی تعلیم مکمل کی ہے اور یونیورسٹی میں پہلی پوزیشن حاصل کی تھی. اچھا، ماشاءاللہ. السلام علیکم. وحید احمد خان، ماسٹر ان فارماسیوٹیکل کیمسٹری. عامر احمد خالد، ماسٹر ان میکینیکل انجینئرنگ. السلام علیکم. کون سی انجینئرنگ؟ جینیٹک انجینئرنگ، میکینیکل انجینئرنگ. سبیح الدین چودھری، ماسٹر آف سائنس ان بزنس ایڈمنسٹریشن. فولکر احمد کاظر، ماسٹر آف ایجوکیشن از ان بزنس ایجوکیشن. ڈگری واٹ؟ ماسٹر آف ایجوکیشن. ماسٹر ان ایجوکیشن، ماشاءاللہ. دس سائیڈ. شعیب نثار صاحب، ماسٹر ان سائنس. السلام علیکم. نبیل اسلم صاحب، ماسٹرز ان فزکس. بڑے ماسٹر ہیں. ساگر شفیق صاحب، مائکرو کمپیوٹر سسٹم، انہوں یہ حضور اسپین سے تشریف لائے ہیں. چلو. ناصر محمود صاحب، بیچلر آف آرٹس ان سوشل سائنسز. اچھا. مزمل احمد صاحب، بیچلر آف انجینئرنگ ان کمپیوٹر سائنس.
महमूद वली इरफान, बैचलर ऑफ साइंस इन इकोनॉमिक्स। फराज अहमद कामरान, बैचलर ऑफ साइंस इन कंप्यूटर साइंसेस। अदील अहमद तारिक, अदील तारिक साहिब, बैचलर इन ह्यूमन रिसोर्सेज। खलील अहमद, बैचलर ऑफ आर्ट्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। सलमान अजमत चौधरी, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग। हमायूं अहमद, बैचलर ऑफ साइंस इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग। बासिल अहमद मिर्ज़ा, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग इन सिविल इंजीनियरिंग। नजीब अहमद, बैचलर ऑफ आर्ट्स इन ह्यूमन जियोग्राफी। वकार शफीक, बैचलर ऑफ आर्ट्स इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। नौमान चौधरी, बैचलर ऑफ साइंस इन बायोटेक्नोलॉजी। फातेह इदरीस, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। और नासुद्दीन, बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी इन ऑटो एंड डीजल। इन्होंने अपनी यूनिवर्सिटी में सेकंड पोजीशन हासिल की थी। इन्होंने कि अब ए लेवल करने वाले कुछ स्टूडेंट्स हैं, कमील अलियास जो इस वक्त जामिया में तालीम हासिल कर रहे हैं, इन्होंने अपना ए लेवल 92% मार्क्स के साथ किया। रहमत बशीर जंजुआ साहिब, इन्होंने अपना ए लेवल 92%। यहाँ तो ए लेवल नहीं होता, जो होता है वो बताएं। हुजूर, अबिथुआ को ए लेवल जर्मनी में तो ए लेवल नहीं कहते, इनको पता नहीं। अबिथुआ जो होता है वो बताएं। इन्होंने अबिथुआ मुकम्मल किया है। अहमद अशरफ भुट्टर साहिब, इन्होंने भी अपना अबिथुआ 94% नंबरों के साथ मुकम्मल किया। और एक बात, कैसर अहमद, इन्होंने रियाल फुल अफसूस यानी ओ लेवल 99% मार्क्स के साथ मुकम्मल किया। और इनके और आखिर में शेख अब्दुलरहमान साहिब, इन्होंने अपना ओ लेवल यानी रियाल फुल अफसूस 96% मार्क्स के साथ मुकम्मल किया। जजाकुमुल्लाह।